जो शब्बीर उस्मानी ने कहा, आज का देवबंदी क्यों भूल गया? अगर पैसों का चक्कर नहीं तो फिर क्या है? दीनकुम दीनारकुम, दीनकुम रियालकुम। ये इरशादुल कारी इला सहील बुखारी, ये दो बंद के मकतबा फिकर की किताब है, बुखारी की एक शरह है। और ये देवबंदी भी अजीब नस्ल है, जो वहां भी वहां के जिसको शिर्क कहते हैं पाकिस्तान में, ये उसे इस्लाम कहते हैं। ये अगले दिन चंद महीने पहले शेखुल हिंद सेमिनार में फजलुर रहमान बैठा है, सारे लाइन में बैठे हैं और साथ एक नाथ शरीफ पढ़ी जा रही है, और नाथ शरीफ में सारा मजमून वो है जो इमाम अहमद रजा का है। सरकार मेरी खबर लो, मैं मुश्किल में हूं, मेरी मुश्किल हल करो। ये सारे बैठ के आंसू बहा रहे हैं, और मैं आऊंगा महबूब तुझे अपना हाल सुनाऊंगा वहां। और उधर क्या है कि जो इस नीयत से आए काफिर है, जो इस नीयत से आए मुशरिक है। ये पता नहीं कौन सी नस्ल है। इधर लोगों को खींचने के लिए ये पक्के आशिक बन के सामने आते हैं, उधर वाले उन्होंने फिर किताबें लिख दी, ये रियाला भी उनसे लेते हैं, मगर उन्होंने अपनी किताबों में इनको काफिरों मुशरिक करार दे दिया। उन्होंने कहा ये तो है ही बरेलवी, इनका तो ये अकीदा भी बरेलवियों वाला, ये भी बरेलवियों वाला। हम हैं जो दिल में है वही जुबान पर है। अब जिसको उन्होंने शिर्क कहा, इनके बड़े तो जाके मुनाजरे के लिए पहुंचे वहां कि ये शिर्क नहीं, ये शिर्क नहीं, ये शिर्क नहीं, और पिछले आज हाथ बांध के पीछे शिर्क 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 करते जा रहे। अगर ये पेट नहीं तो और क्या है? सफा नंबर 114 पर शब्बीर उस्मानी, छोटे से इनके किसी की बात नहीं कर रहा कि कोई कमाद से निकले और वीडियो बना के मेरा नाम लेके के मुनाजरा करो। कमादों से निकलने वाले नहीं, कोई अपना है तो लाओ। शब्बीर उस्मानी फरमाते हैं कि हम जमीयतुल उलमा की तरफ से मक्का मुअज्जमा गए तो सुल्तान इब्ने सऊद से बात हुई। मैंने कहा आपने अहले ताइफ को मुबाहुद्दम क्यों करार दिया? शब्बीर उस्मानी ने कहा इब्ने सऊद को मुबाहुद्दम के इनको कत्ल करना जायज है ताइफ वाले मुसलमानों को, मुबाहुद्दम है, बीवियां इनकी छीन लो, ये मुशरिक हो गए, इनको तुमने मुबाहुद्दम क्यों करार दिया? सुन रहे हो साहब? ये उनके एक मुहद्दिस मुफ्ती रशीद अहमद की किताब इरशादुल कारी इला सहीहुल बुखारी तहकीके शिर्क मजमून है, उसके तहत उसने लिखा कि हमारे शब्बीर उस्मानी साहब गए मुनाजरा करने, और आम बंदे से नहीं मिले कि किसी मुंह तवे से मिलके आ गए हों, इब्ने सऊद से मिले, और इब्ने सऊद से उन्होंने बात की कि तुमने अहले ताइफ जो मुसलमानों की औलाद, सहाबा की औलाद, सैयदों की औलाद, उनको तुमने मुबाहुद्दम क्यों करार दिया? अब ऐसे ये तो तुम्हें पता चला कि यहां जो पारसा बने हुए हैं इनके दामन पे कितने शहीदों का लहू है, क्यों इनको तुमने मुबाहुद्दम करार दिया? तो उन्होंने जवाब दिया कि वो कब्रों को ऐसे सजदा करते हैं जैसे सनम को किया जाता है, लिहाजा काफिर और मुबाहुद्दम है। ये जवाब दिया कि वो कब्रों पे जाते हैं और फिर साथ का सजदा करते हैं, सजदा करते हैं। हालांकि इमाम अहमद रजा बरेलवी ने जुब्दा जकिया के अंदर वाज़े लफ्जों में इतने दलायल दिए कि हमारा मसलक अहले सुन्नत का कब्रों को सजदा करने नहीं है। बहरहाल उसने ये उन लोगों के लिहाज से बात की जो इन्होंने लिखी। तो शब्बीर उस्मानी कहता है मैंने कहा, मैंने कहा, अब जो शब्बीर उस्मानी ने कहा, आज का देवबंदी क्यों भूल गया? अगर पैसों का चक्कर नहीं तो फिर क्या है? दीनकुम दीनारकुम, दीनकुम रियालकुम। देखो क्या कहा, मैंने कहा जब आपके यहां हर सजदा इबादत है। इब्ने सऊद को ये जवाब दे रहा है शब्बीर उस्मानी देवबंदी, और उसको लाजवाब कर रहा है।
میں نے کہا جب آپ کے ہاں ہر سجدہ عبادت ہے تو ہر ساجد عابد ہوگا. جب ہر سجدہ عبادت ہے کیسا بھی کوئی کرے وہ تعظیمی کر رہا ہو, تم نے کہنا عبادت ہی کر رہا ہے, یہ قبر کی عبادت کر رہا ہے. جب تمہارے ہاں, جب آپ کے ہاں ہر سجدہ عبادت ہے تو پھر ہر ساجد یعنی جو بھی کسی چیز کو سجدہ کر رہا ہے وہ کیا ہوگا؟ عابد ہوگا, اس کی عبادت کر رہا ہوگا. اور ہر مسجود معبود ہوگا. تو کیا زمانہ میں کسی ایک منٹ کے لیے بھی غیر اللہ کی عبادت جائز رکھی گئی ہے؟ اس سے پوچھا تو جواب دیا کہ نہیں, کہ ایک منٹ کے لیے بھی کسی نبی کی شریعت میں غیر اللہ کی عبادت کی چھٹی نہیں دی گئی. تو میں نے کہا, قرآن مجید میں ہے وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ. سجدہ تو یہاں بھی ہوا, اور اگر ہر سجدہ عبادت ہے تو پھر سارے فرشتے مشرک ہو گئے, کیونکہ ہر سجدہ کرنے والا عبادت غیر کی کرنے والا ہے. اور دوسری قانون کی شریعت میں کسی زمانے میں بھی غیر اللہ کی عبادت کو جائز نہیں سمجھا گیا, اور تمہارا قانون ہے کہ جب بھی سجدہ ہوا غیر اللہ کو تو وہ غیر اللہ کی عبادت تھی. تو پھر اللہ نے فرشتوں سے عبادت کروائی حضرت آدم علیہ السلام کی تمہارے اصول کے مطابق, اور ساتھ کہا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے والدین اور بھائیوں کے بارے میں فرماتے ہیں وَخَرُّ لَهُ سُجَّدًا, اللہ فرماتا ہے گر پڑے سجدہ کرتے ہوئے. تو معلوم ہوا کہ یہ سجدہ تعظیمی تھا, خصوصاً جب کہ اس سے قبل حضرت یوسف علیہ السلام زندہ میں اپنے ساتھیوں کو توحید کی تبلیغ فرما چکے تھے, پھر بعد میں سجدہ بھی ہوا. تو معلوم ہوا یہ سجدہ تعبدی نہ تھا, عبادت کا نہیں تھا, تعظیم کا تھا, جو ان کے نزدیک اس شریعت میں جائز تھی, ہماری میں وہ بھی جائز نہیں. لیکن سجدہ پایا گیا, شرک نہیں ہوا. اور تم یہ شریعت لائے ہو کہ جو بھی سجدہ کرتا ہے وہ عبادت کرتا ہے, لہذا تم نے طائف والوں پر تلواریں چلا دیں. تو کہا ان دو آیتوں کا مجھے جواب دو, اگر طائف والے وہ تعظیم کے لیے, قبر کی تعظیم کے لیے سجدہ کر رہے تھے تو وہ کافر تو نہیں ہوئے تھے, مشرک نہیں ہوئے تھے. اگر عبادت قبر کی کرتے تو پھر مشرک ہوتے, وہ تو قبر کی تعظیم کر رہے تھے. تمہارے بقول اگر انہوں نے کیا تو تعظیم حرام ہے, اور حرام کام بندہ کرے تو اس کی گردن تو نہیں اتاری جاتی. اب شراب پینا حرام ہے, کوئی کہ فلاں نے چونکہ شراب پی ہے لہذا اس کا سر اتار دو, اس کی بیوی چھین لو, اس کا مال لوٹ لو. یعنی جو تم نے ایف آئی آر کاٹی ہے طائف والوں کی, اگر وہ جرم واقعی ان میں ہے تو وہ جرم حرام تک کا ہے, ایسا جرم نہیں کہ جس پر بندے کا سر اتارا جائے. تو تم نے کیوں سر اتارنے کی شریعت نافذ کی؟ یہ ایک دیوبندی بول رہا تھا, کس کے ساتھ؟ ابن سعود کے ساتھ. یہ کتاب ہے, چھوٹا سا رسالہ علی شرح بخاری میں ذکر کر رہا ہے. اب اس پر سلطان خاموش ہو گئے, ابن سعود اس پر سلطان خاموش ہو گئے اور کہا میں عالم نہیں ہوں. عالم نہیں تو سر کیوں اتروائے؟ فتویٰ جعلی دے کر ادھر سر اتر گئے, بچے یتیم بیویاں بیوہ سب کچھ لٹ گیا, اور تحقیق کر کے فتوی نہیں دیا تھا, فتوی جھوٹا تھا. کہہ کون رہا ہے؟ شبیر عثمانی, یہ لکھا ہے. کہتا میں عالم نہیں ہوں, نہ آپ کی تصدیق کرتا ہوں نہ تکذیب. تمہاری دلیلوں کی نہ میں تصدیق کرتا ہوں نہ تکذیب کرتا ہوں. ادھر صرف کوئی تماچا لگنے کی بات نہیں, سر اتارنے کی بات ہے, اور ادھر اپنا یہ حال ہے کہ نہ تکذیب کرتا ہوں نہ تصدیق. ہمارے علماء سے گفتگو کیجئے, ہمارے علماء سے گفتگو کیجئے, اور وہ علماء آج تک
گم گمے ہیں، وہ جو کچھ ہیں ان سے ہمارا علیحدہ ٹاکرا ہے، اور ان پر ان کا کوئی اعتماد ہوتا تو وہاں سے وہ میرا جواب نہ دلواتے۔ ان کو وہ نکھٹو قرار دے چکے ہیں کہ بندہ پاکستان کا ہے، جواب تم نہیں دے پائے، ریال کھا کھا کے تم اتنے اتنے موٹے ہو گئے ہو، ہم خود جواب دیتے ہیں۔ اب یہ صورتحال دیوبند والوں سے میں پوچھتا ہوں، یا شبیر عثمانی پہ فتویٰ لگاؤ یا سارے ریال باہر نکالو اور ان کو واپس کرو۔ اب شرک جس کی بیس پہ سب کچھ کیا گیا، وہ فتویٰ جھوٹا تھا، غلط تھا، جرم تھا، ظلم تھا، اور ادھر صحابہ اور اہل بیت کی قبروں پہ بلڈوزر چڑھا دیے گئے۔ عید و رسالت کا نعرہ دنیا میں لگانے نکلے ہیں، اللہ